ہمارے دانو وطن عزیز کے عظیم نقیب ماشاءاللہ ہمیشہ ہی بڑی محبت فرماتے ہیں جب بھی یاد کیا جاتا ہے. آج اگلے پروگرام کے لیے میں ان سے ملتمس ہوں جناب قبلہ قاری محمد یونس قادری صاحب, آپ تشریف لاتے ہیں اور انشاءاللہ اگلے پروگرام کی نوز فرماتے ہیں. جناب قبلہ قاری محمد یونس قادری صاحب, نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم الأمين, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله, اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله. مولا علی مشکل کشا کشف الدجا بجماله, حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع خصاله. یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ. انتہائی محترم و مکرم ناظرین سامعین, اللہ جل مجدہو کا بے پایا کرم فضل و احسان ہے کہ آج ہم دربار عالیہ اللہ والا ڈیرہ فیصل آباد کی سرزمین سے اس عظیم الشان محفل ذکر خدا و محفل میلاد مصطفیٰ و جشن مولا علی مشکل کشا کی اس خوبصورت بزم میں اللہ کے ولی کامل کے نظر کرم سے قبلہ عالم محبوب سبحانی قطب ربانی جناب قبلہ عالم ولی کامل آفتاب کامل جناب حضرت قبلہ صوفی محمد نواب الدین رحمت اللہ تعالی علیہ تاجدار موری شریف کی نظر کرم سے آفتاب ولایت پیر طریقت امیر طریقت امیر شریعت قیوم پنجم اور پیر لاسانی وارث مجدد الف ثانی حضور قبلہ عالم خواجہ خواجگان حضرت خواجہ محمد معصوم رحمت اللہ تعالی علیہ. آج ہم اس سالانہ عرس مبارک کی تقریب سعید کے اندر حاضر ہیں جو کہ اللہ کے ولی کامل شہزادہ آل اطہار واقف رموز حقیقت فخر السادات ہمارے دل و چین قلب و روح کے دل و چین حضور قبلہ عالم پیر سید منظور حسین شاہ صاحب ہاشمی رحمت اللہ تعالی علیہ کے 25ویں سالانہ عرس مبارک کی تقریب سعید میں ہم حاضر ہیں اور الحمدللہ درگاہ عالیہ کے سجادہ نشین پیر طریقت فخر السادات صاحب دست سخا اور شہزادہ نقشبند پیر طریقت پیکر محبت ولی کامل جناب حضور قبلہ پیر سید محمد زبیر ہاشمی دامت برکات القصیہ کی زیر صدارت اس پروگرام میں ہم جلوہ گر ہیں حاضر ہیں اور ان کے شہزادگان جناب صاحبزادہ والا شان جناب شہزادہ آل اطہار جناب قبلہ پیر سید محمد بلال ہاشمی شہزادہ آل اطہار جناب پیر سید محمد عمیر ہاشمی شہزادہ آل اطہار جناب صاحبزادہ سید محمد فضیل ہاشمی دامن برکات القدسیہ الحمدللہ جلوہ گر ہے. اور میں خاص طور پہ اس درگاہ عالیہ پر جو مجھے نوکری ملی ہے پیکر محبت پیکر شفقت میرے انتہائی محسن جناب صوفی محمد زاہد معصومی صاحب کے حکم پہ پہلی مرتبہ حاضر ہوا تھا اور پھر یہ رستہ کھل گیا الحمدللہ سادات کے قدموں کی نوکری مل گئی. انشاءاللہ گفتگو ہوتی رہے گی. میں شکریہ ادا کروں گا سادات کرام کا کہ انہوں نے اپنے قدموں میں مجھے طلب کیا ہے. بہت سی شخصیات جلوہ گر ہیں, مشائخ بیٹھے ہیں اور علماء خاص طور پہ میں ان کی جوتیاں اٹھانے والا ہوں, طلباء بیٹھے ہیں